नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह ज़ुख़रुफ़ की आयात 52 ta 65 के मानी और मफ़हूम को समझने की कोशिश करेंगे। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। वलक़द अरसलना मूसा बि आयातिना इला फ़िरऔन व मलाइही, और हमने भेजा मूसा को अपनी निशानियों के साथ फ़िरऔन उसके सरदारों की तरफ। यानी इन निशानियों से मुराद असा और जद बेज़ा है। फ़क़ाला इन्नी रसूल रब्बिल आलमीन, तो उसने कहा कि मैं तमाम जहानों के परवरदिगार का भेजा हुआ हूँ। फ़लम्मा जाअहुम बि आयातिना इज़ा हुम मिन्हा यज़हकून, तो जब वो आया उनके पास हमारी निशानियाँ लेकर तो वो उन पर हंसने लगे। वमा नुरीहिम मिन आयातिन इल्ला हिया अकबरु मिन उख्तिहा, और नहीं दिखाते थे हम उन्हें कोई निशानी मगर वो अपनी बहन से ज़्यादा बड़ी होती थी, यानी अपनी जैसी पहली निशानी से बड़ी होती थी। यह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दी गई मज़ीद 7 निशानियों की तरफ इशारा है। इनमें से एक बहुत बड़ी निशानी हज़रत मूसा का जादूगरों से मुकाबला था, जिसमें शिकस्त खाकर वो ईमान ले आए। उसके बाद मिस्र में शदीद कहत, होलनाक तूफ़ान बादोबारा, टिड्डी दिल का खौफनाक हमला, चिचड़ियों और खटमलों की बख्तात और मेंढकों का उमड़ा हुआ सैलाब, और उसके अलावा कुओं और चश्मों के पानी का खून में तब्दील हो जाना। ये ऐसी निशानियाँ थीं जिनका ज़हूर यके बाद दीगरे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पेशगी ऐलान के बाद होता, और आने वाली आफत उस वक़्त तक नहीं टलती थी जब तक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उसे टालने के लिए अल्लाह ताला से दुआ ना करते। व अहज़नाहुम बिल अज़ाबि लअल्लहुम यरजिऊन, और हम उन्हें पकड़ते रहे इस अज़ाब के ज़रिए शायद कि वो बाज आ जाएं। यानी ये अल्लाह ताला का ख़ास असूल और कानून है कि लोगों को राह रास्त पर लाने के लिए बड़े अजाब से पहले उन पर छोटे छोटे अजाब भेजे जाते हैं। वलनुज़ीक़न्नहुम मिनल अज़ाबिल अदना दूनल अज़ाबिल अकबरी लअल्लहुम यरजिऊन, और हम लाज़मन चखाएंगे उन्हें मज़ा छोटे अजाब का बड़े अजाब से पहले, शायद कि ये लोग पलट आएँ। वक़ालू या अय्युहस्साहिरु उद्उ लना रब्बका बिमा अहिदा इंदक, और वो कहते ए जादूगर तुम अपने रब से हमारे लिए दुआ करो उस अहद की बिना पर जो उसने तुमसे कर रखा है। यानी जब वो लोग एक अजाब से तंग आ जाते तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त करते कि वो दुआ करे और वादा करते कि अगर हमारी ये तकलीफ़ दूर हो गई तो इन्नना ला मुख्तदून, हम ज़रूर हिदायत पर आ जाएंगे। फ़लम्मा कशफ़ना अन्हुमुल अज़ाबा इज़ा हुम यनकुसून, फिर जब हम दूर कर देते उनसे वो अज़ाब तो उसी वक़्त वो वादे से फिर जाते थे। वनादा फ़िरऔनु फ़ी कौमिही, और फ़िरऔन ने अपनी कौम में ढिंढोरा पिटवा दिया। काला या कौमी अलैसा ली मुल्कु मिस्र, उसने कहा ए मेरी कौम के लोगों, क्या मिस्र की हुकूमत मेरी नहीं है। ये बात नोट करने वाली है कि ये सियासी शिर्क जो है वो शिर्क की बदतरीन किस्म है। हाकमियत सिर्फ अल्लाह की है, उसके अलावा जो कोई भी हाकमियत का मद्दई हो, चाहे वो एक फ़र्द हो, एक कौम हो या पूरी नस्ल इंसानी, वो अल्लाह के साथ बराबरी का दावेदार है। और फ़िरऔन ने खुदाई का दावा इसी मदय्यत के साथ और इसी मफ़हूम में किया था, वरना वो ज़मीन और आसमान के हालिक होने का दावेदार तो हरगिज़ नहीं था। और वो ख़ुद भी जानता था कि जिस तरह तमाम इंसान पैदा होते हैं वो भी इसी तरह पैदा हुआ है और सबकी नज़रों के सामने पला बड़ा है। वहाज़िहिल अनहारु तजरी मिन तख्ती, और ये नहरें मेरे नीचे नहीं बह रही हैं। यानी इस फ़िक्री का मफ़हूम हमारे आम तौर पर यह समझ लिया जाता है कि जैसे फ़िरऔन ने अपने महल के नीचे बहने वाले दरिया का जिक्र किया था, जबकि इसका असल मफ़हूम यह है कि मुल्क के अंदर आबपाशी का पूरा निज़ाम जिस पर तुम्हारी मईशत का इन्हिसार है मेरे हुक्म के ताबे है। मैं जिसे चाहूँ जिस कदर पानी मुहैया करूँ और जिसको चाहूँ कम पानी दूँ, मुझे कोई रोकने वाला नहीं है। अफला तुबसिरून, तो क्या तुम देखते नहीं। अम अना खैरुम मिन हाज़ल लज़ी हुवा महीन, क्या मैं बेहतर नहीं हूँ इससे जो एक बेइज्जत आदमी है। यानी मैं मिस्र की हुकूमत और उसके माशी वसाइल का बिला शिरकत गैर मालिक हूँ, और क्या ये मूसा मेरा मुकाबला कर सकता है जो महज हमारी महकूम कौम का एक फ़र्द है। वला यकादु युबीन,
اور صاف بات بھی نہیں کر سکتا، یعنی یہ خطابت پر بھی قادر نہیں ہے۔ فلولا القی علیہ اسورۃ من ذہب، تو کیوں نہیں اتارے گئے اس پر سونے کے کنگن؟ او جاء معہ الملائکۃ مقترنین، اور یہاں اس کے ساتھ فرشتے چلے آ رہے ہوتے صفیں باندھے ہوئے۔ یعنی اگر وہ کہتا کہ اگر یہ واقعی اللہ کا فرستادہ ہے تو اللہ نے اسے سونے کے کنگن کیوں نہیں مہیا کیے کہ ایک بادشاہ کے مقابلے میں جا رہے ہو، کم از کم یہ سونے کے کنگن ہی پہنتے جاؤ، یا پھر اس کے ساتھ فرشتے جا رہے ہوتے۔ فاستخف قومہ فاطاعوہ، تو اس نے اپنی قوم کی مت مار دی اور انہوں نے اسی کا کہنا مانا۔ انہم کانوا قوما فاسقین، یقیناً وہ لوگ خود بھی نافرمان ہی تھے۔ فلما اسفونا انتقمنا منہم فاغرقناہم اجمعین، تو جب انہوں نے ہمیں غصہ دلایا تو ہم نے ان سے انتقام لیا، پس ہم نے ان سب کو غرق کر دیا۔ فجعلناہم سلفا ومثلا للآخرین، چنانچہ ہم نے انہیں بنا دیا ماضی کی داستان اور بعد والوں کے لیے ایک نشان عبرت۔ ولما ضرب ابن مریم مثلا اذا قومک منہ یصدون، اور جب ابن مریم کی مثال بیان کی جاتی ہے تو اس پر آپ کی قوم چلانے لگتی ہے۔ یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ذکر پر مشرکین مکہ کی چیخ و پکار جو تھی وہ تو سورۃ الانبیاء کی آیات میں بھی ہے کہ یقیناً تم لوگ اور جنہیں تم اللہ کے سوا پوجتے ہو سب جہنم کا ایندھن ہیں، اور اگر وہ سب جہنم کا ایندھن بنیں گے تو حالانکہ اللہ کے مقابلے میں اگر فرشتوں، اللہ کے مقرب بندوں، جنات اور بتوں وغیرہ کی پرستش کی گئی تو جہنم میں جھونکے جانے کا مصداق ملائکہ، انبیاء اور اولیاء اللہ تو نہیں ٹھہرتے، ظاہرہ باطل ہوگا وہی، اور وہ جہنم میں جھونکا جائے گا جو کسی کو معبود بنائے گا۔ وَقَالُوا آلِهَتُنَا خَيْرٌ أَمْ هُوَ، اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارے معبود بہتر ہیں یا وہ۔ مَا ضَرَبُوهُ لَكَ إِلَّا جَدَلًا بَلْ هُمْ قَوْمٌ خَصِمُونَ، یہ باتیں وہ آپ سے نہیں کرتے مگر صرف جھگڑنے کو، حقیقت یہ ہے کہ یہ ہی لوگ جھگڑالو ہیں۔ ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ وجعلناہ مثلا لبنی اسرائیل، وہ تو بس ہمارا ایک بندہ تھا جس پر ہم نے خاص انعام فرمایا اور ہم نے اس کو ایک نشانی بنا دیا بنی اسرائیل کے لیے۔ یعنی بنی اسرائیل کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو ذات ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے قدرت کی بہترین نشانیاں ہیں۔ آپ بن باپ کے پیدا ہوئے اور اپنی پیدائش کے فوراً بعد پنگوڑے میں ہی آپ نے باتیں کرنی شروع کر دیں۔ اس کے علاوہ آپ علیہ السلام کو حلق حیات اور احیاء موتا سمیت اور بھی بہت سے معجزات جو تھے وہ عطا ہوئے۔ وَلَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَا مِنْكُمْ مَلَائِكَةً فِي الْأَرْضِ يَخْلُفُونَ، اور اگر ہم چاہیں تو تم سے فرشتے بنا دے جو زمین میں تمہارے جانشین ہوں۔ وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ، اور یقیناً وہ قیامت کی ایک علامت ہے۔ یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ورد اول میں بنی اسرائیل کی نشانی یعنی مجسم معجزہ تھے، جبکہ اپنے وہ دور ثانی میں آپ کا نزول قیامت کے علامات کبریٰ میں سے ہوگا۔ حضرت مسیح علیہ السلام کے نزول اور قرب قیامت کے زمانے کی کیفیت جو ہے وہ مختلف احادیث میں تفصیل سے بیان ہوئی ہیں۔ فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا وَاتَّبِعُونِ هَٰذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ، تو اس کے بارے میں یعنی قیامت کے بارے میں تم ہرگز شک نہ کرو اور میری پیروی کرو، یہی سیدھا راستہ ہے۔ وَلَا يَصُدَّنَّكُمُ الشَّيْطَانُ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُّبِينٌ، اور شیطان تمہیں روک نہ دے، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ وَلَمَّا جَاءَ عِیسیٰ بِالْبَیِّنَاتِ قَالَ قَدْ جِئْتُکُم بِالْحِکْمَةِ، اور جب آئے عیسیٰ واضح نشانیاں لے کر تو انہوں نے کہا میں تمہارے پاس حکمت لے کر آیا ہوں۔ یعنی حکمت کا لفظ بہت اہم ہے کہ انجیل میں کتاب یعنی شریعت نہیں تھی، صرف حکمت تھی، جبکہ تورات جو تھی وہ کتاب پر مشتمل تھی۔ اس میں احکام شریعت تو تھے، حکمت نہیں تھی، اس لیے عیسیٰ علیہ السلام جو تھے وہ انجیل لے کے آئے جو حکمت تھی۔ وَلِأُبَيِّنَ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي تَخْتَلِفُونَ فِيهِ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ، اور تاکہ میں واضح کر دوں تمہارے لیے بعض وہ چیزیں جن میں تم اختلاف کرتے ہو، پس تم اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو۔ ان اللہ هو ربی وربکم فاعبدوہ ھذا صراط مستقیم، یقیناً اللہ ہی ہے جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، پس تم اسی کی بندگی کرو، یہی سیدھا راستہ ہے۔ فاختلف الاحزاب من بینہم،
پھر ان میں سے کئی گروہ باہم اختلافات میں مبتلا ہو گئے، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں دو بڑے گروہوں کے درمیان شدید اختلافات پیدا ہو گئے۔ یہودی آپ کی مخالفت میں اس حد تک چلے گئے کہ انہوں نے آپ کو جادوگر، مرتد اور ولد الزنا نعوذ باللہ قرار دے دیا، اور ان کے مقابلے میں عیسائیوں نے دوسری انتہا پر جا کر آپ علیہ السلام کو نعوذ باللہ اللہ کا بیٹا بنا دیا، اور آپ کے بارے میں یہ عقیدہ بھی گھڑ لیا کہ آپ علیہ السلام اپنے نام لیواؤں کی طرف سے خود سولی پر چڑھ گئے ہیں، اور یوں آپ علیہ السلام کی یہ قربانی جو ہے آپ کے ہر ماننے والے کے گناہ کا کفارہ بن گئی ہے۔ بہرحال یہ دونوں رویے انتہائی غلط ہیں۔ فَوَيْلٌ لِّلَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْ عَذَابِ يَوْمٍ أَلِيمٍ، پس تباہی اور بربادی ہے ان ظالموں کے لیے اور ایک دردناک دن کے عذاب سے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔